خواب اور اس کی تعبیر۔ روحانی اور سائنسی تجزیے کے ساتھ خواب میں عام دیکھنا یا کھانا۔ اس ویڈیو کی آخری سلائیڈ میں آپ کے اس خواب کے بارے میں کچھ مشورہ بھی شامل ہے، اسے ضرور دیکھیے گا۔ آپ کے خواب کی تعبیر۔ عام کی افادیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ اس کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ اس کے کھانے سے کینسر جیسے مرض سے محفوظ رہا جا سکتا ہے۔ اگر آپ خواب میں آم کا درخت دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ آپ کو دولت اور عزت ملے گی اور آپ سفر اختیار کریں گے۔ خواب میں آم دیکھنا یا کھانا جنسی صحت اور جنسی خواہش کی علامت ہے۔ اس خواب سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ آپ اپنی صحت کے بارے میں کافی محتاط رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ صدقہ دیتے رہا کریں۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہماری ویڈیوز کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور ہاں، بیل بٹن کو ہٹ کرنا مت بھولیے۔ اس طرح آپ ہماری نئی ویڈیو کے متعلق ہر وقت اپڈیٹ رہیں گے۔ پلیز ڈونٹ فارگیٹ ٹو ہٹ دا بیل بٹن، اٹ ول کیپ یو انفارم اباؤٹ آور نیو ویڈیوز۔ تھینک یو ویری مچ۔